سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کے اس کلپ کا مقصد یہ ہے کہ ایک دوست نے کمنٹ کیا ہے خواب کے متعلق کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ وہ اپنے زندہ والد کی وفات کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے. دیکھیں جی اس خواب کی تین تعبیریں میرے سامنے آئی ہیں. ان میں سے ایک تعبیر یہ ہے کہ یہ جو خواب ہے دیکھنے والا کہ اپنے والد کی وفات کو دیکھ رہا ہے تو ایک اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا انتہائی پریشانیوں میں اور غموں کے اندر مبتلا ہے اور ان میں آپس میں اپنے قبیلے کے اندر تنازعات اور مسائل کی موجودگی کی یہ خواب جو ہے عکاسی کرتا ہے. اور دوسری اس کی تعبیر یہ ہو سکتی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے مقام اور اپنے مرتبے کے نقصان کی طرف اس کو یہ خواب نشاندہی کرتا ہے. یعنی خواب دیکھنے والے کا یہ خواب اس کی پسماندگی اور سماجی حیثیت کے بگڑ جانے کے احساس کی عکاسی کراتا ہے کہ بھئی آپ کا ویلیو اور آپ کا مقام مرتبہ گر رہا ہے. اور تیسری اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنی صحت یا اپنے قریبی لوگوں کی حالت کے بارے میں فکر مند ہے تو یہ خواب اس کے اس بیماری یا اس صحت کے بگڑنے کے خوف کی عکاسی کرتا ہے. تو بہرحال یہ تینوں تعبیریں اس کی ہو سکتی ہیں, چاہے اس کی تعبیر پہلی غموں والی پریشانیوں والی یا اس کی جو دوسری تعبیر ہے کہ اپنے ویلیو کے گر جانے کا خوف, یا جو تیسری ہے کہ اپنے صحت کے متعلق اس کو خوف ہے. ان تینوں سے بچنے کی خاطر آپ ذکر اللہ کی کثرت کریں. اس کا حل آپ کو بتا رہا ہوں, عمل اور وظیفہ بتا رہا ہوں کہ آپ ذکر اللہ کی کثرت کریں اور نمازوں کی پابندی کریں, حقوق اللہ کی پاسداری بھی کریں اور حقوق العباد کا بھی خیال رکھیں. انشاءاللہ اس طرح کے خواب دوبارہ نہیں آئیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبیل الدموع سبیل مریح تنا أدا يا صاحي كي.